شکر بارک اللہ فیک. یہ ایک خاتون کا سوال ہے کہ میرے شوہر نسوار لگاتے ہیں اور میں نے کئی بار منع کیا, وعدے لیے, قسمیں لیں, وہ پھر توڑ دیتے ہیں, لگا دیتے ہیں. اب اگر کسی معاملے میں ان کی نافرمانی کرتی ہوں تو کہ میں اللہ کے ہاں مجرم ہوں گی؟ چونکہ محبت اور نفرت تو اللہ کے لیے ہوتی ہے, جب وہ وعدے قسمیں توڑ کر نسوار لگاتے ہیں اور مطلب, تو کیا میں اس کی نافرمانی کروں تو میں مجرم ہوں گی؟ یہ نسوار کہاں لگاتے ہیں؟ کھاتے ہیں؟ نسوار لگاتے ہیں مطلب نسوار کے مطلب نشے کی عادی ہیں وہ. اچھا اچھا, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, منہ میں رکھتے ہیں نسوار. اچھا اچھا, لیکن نسوار واقعی ایک نشہ ہے اور اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. تو اس عورت کا اپنے شوہر کو سمجھانا بالکل درست ہے. باقی جو خاتون نے یہ سوال کیا کہ اس شوہر کی اطاعت, سمو اطاعت, تو سمو اطاعت بالکل فرض ہے آپ پر. ہاں یہ ہے کہ اگر اس عورت یعنی شوہر کا حکم ایسے مسئلے کا ہے جو شریعت میں ناجائز ہے, مثلا شوہر کہے کہ تم بھی نسوار لگاؤ, تو اس میں اس کی اطاعت نہیں ہے. لیکن باقی امور میں جس میں یعنی اطاعت بنتی ہے, انما الطاعۃ فی المعروف جیسا کہ حدیث میں ہے, تو اس میں تو اس کی بات سننی بھی, اطاعت بھی کرنی ہے, وفا شعاری بھی کرنی ہے, اور اس کی عزت بھی کرنی ہے, اور جو اس میں غلطی ہے اس غلطی سے اس کو متنبع بھی کرنا ہے اور اس کو آگاہ بھی کرنا ہے تاکہ اس کی اصلاح ہو سکے. شکراً بارک اللہ.